मशाल खान केस में मरकजी मुलजिम PTI काउंसलर ताहाल मफरूर। आरिफ मर्दानवी का नाम ECL में डालने की सिफारिश, जबकि तौहीन मजहब के इल्जाम में हब के प्रकाश कुमार को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। हुकूमत तौहीन मजहब के कानून के इस्तेमाल से मुतल्लिक इक़दाम कब उठाएगी? नेपाल से पुरस्कार तौर पर लापता पाकिस्तानी कर्नल हबीब की गुमशुदगी को तकरीबन 1 माह गुजर गया। मामले में कोई पेशरफ्त न हो सकी। शवाहिद के मुताबिक भारतीय एजेंसी की कार्रवाई। पाकिस्तान क्या करेगा? और भारत से जबरी तौर पर वापस भेजे गए तलबा। पाकिस्तान मामला सिफारती सतह पर उठाएगा। क्या भारत मजहबी इंतहा पसंदों के ताबे हो गया? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। ऑपरेशन नज़रुल फसाद तो चल रहा है दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए, लेकिन हमारे मुआशरे में फसाद और नफ़रत की जड़ें ज़मीन में से पक्की हो गई हैं कि आए रोज़ तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में तशद्दुद पनपता है। जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के काउंसलर आरिफ खान, जो ताहाल मफरूर हैं, जिनका नाम पुलिस के कहने पर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर डाला गया है, या हब बलोचिस्तान में मुश्तइल हजूम, जिन्होंने एक हिंदू दुकानदार पर आज हमला किया। प्रकाश पर सोशल मीडिया पर मुबैना तौर पर तौहीन आमेज़ मवाद पोस्ट करने का इल्ज़ाम था और वो गिरफ्तार भी हुआ, लेकिन ये काफ़ी ना था। हब में प्रकाश और उसको महफूज रखने वाले पुलिस एहलकारों को भी मारा गया। कौन कहता है कि तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में गिरफ्तार अफराद मुश्तइल हजूम के तशद्दुद से बच जाएँ? कानूनी कार्रवाई और केस होने से पहले ही नाम नहाद जज और जल्लाद कानून अपने हाथ में ले लेते हैं, तो इस फसाद को रद्द करने की हिम्मत किस में है? और प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान और भारत की। सरहद पर झगड़ा, जासूसों पर झगड़ा और तलबा के तबादले पर झगड़ा। भारत ने ईरान, तुर्की और अमेरिका की दोनों ममालिक के दरमियान बातचीत के लिए सालिसी की पेशकश को रद्द कर दिया। इन हालात में सिफारती ऑप्शन तो महदूद नजर आ रहे हैं। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफ सईद साहब। शौकत साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। शौकत साहब, पुलिस के कहने पे आरिफ खान, जो काउंसलर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, जो मशाल खान केस में एक मरकज़ी मुलजिम है, उसको उसका नाम ECL पे डाला गया। तो लीड जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस केस में ली, तो आरिफ खान को पकड़ने की, गिरफ्तार या ECL पे नाम डालने की, इसमें लीड क्यों नहीं ली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये तो प्योरली मेरिट पे ये केस हो रहा है और मशाल खान का केस बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आपको पता है, हमारे लिए भी इम्पॉर्टेंट है और पूरी दुनिया के लिए बड़ा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इससे पाकिस्तान का इमेज का पता चलेगा। और जो वाक़या हुआ उसके साथ वो इंतहाई अफसोसनाक, शर्मनाक, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। और उसमें सूबाई हुकूमत ने अपना पूरा भरपूर रोल अदा किया कि इस चीज़ को कंट्रोल भी किया जाए और आइंदा ऐसे वाक़यात ना हो। उसके लिए जो KP जो पुलिस है, उसके हवाले ये केस किया गया है और वो पूरे ईमानदारी के साथ और उसके साथ बड़ी बारीक बीनी से इस पूरे केस को देख भी रही है, तहकीकात भी हो रही है। और जो दर्जनों लोग गिरफ़्तार हुए, आपको पता है, उसमें जो ये नाम लिया जा रहा है, इस हवाले से भी हमारी तरफ से पूरा तावन भी हो रहा है। उस हुकूमत की तरफ से हम खुद चाहते हैं कि इसका रिज़ल्ट आए और इसका जो भी मुल्ज़िमान ठहरे उनको इंसाफ के कटोरे में लाएं और ये पाकिस्तान तो का एक ऐसा इमेज जाए, सॉफ्ट इमेज जाए। जी शौकत साहब, आरिफ खान को फिर पार्टी से एक्सपेल कर दिया है। देखो, पार्टी में इस तरह देखें, मैं आपको बात बताऊं कि जो ओहदेदार होता है ना, ओहदेदार के खिलाफ आप शोकाज नोटिस दे सकते हैं। एक आम वर्कर, अगर वो, उसका तो पता नहीं चलता है किस पार्टी में नहीं। हाँ, जो इलेक्ट होते हैं ना, उनको पार्टी टिकट नहीं मिला है, वो तो आज़ाद कामयाब हुए हैं काउंसलर, फिर वो अपने नाम रख देते हैं। जी, कोई कहता है मैं पीपल्स पार्टी का हूँ, यानी कि आपका कहना है कि आरिफ खान जो है, उसके पास कोई ओहदा नहीं है। हमारी तरफ से उसको कोई ओहदा नहीं दिया गया और ना ये काउंसलर जो होते हैं आज़ाद लड़ते हैं, आज़ाद जीतते हैं और उनके उसी तरह उसके साथ ट्रीट किया जाएगा जो दूसरे मुल्ज़िमान हैं। किसी सूरत में उनके साथ कोई सॉफ्ट वो नहीं रखा जाएगा, किसी सूरत भी नहीं। और गवर्नमेंट ने बाकायदा इंस्ट्रक्शन दिए पुलिस को कि हमारा कोई भी मतलब ये समझे कि अगर खुदा न ख्वास्ता कोई हमारा भाई भी होता
تو وہ اس کو انصاف کے کٹہرے میں لانا پڑتا ہے. یہ بالکل یہ کیس ہمارے لیے ٹیسٹ کیس ہے, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ایسا کیس پیش کریں گے کہ پوری دنیا بھی اس پہ مطمئن ہو اور پاکستان کا امیج اچھا ہو. ہمیں پاکستان کے امیج کی ضرورت ہے. جی شوکت صاحب, عمران خان صاحب نے پیشکش کی تھی کہ عبدالولی خان یونیورسٹی کو مشال خان یونیورسٹی کا نام دیا جائے, تو اس پہ کوئی کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں, اس کو آپ کو پتہ ہے کہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے, اور پولیٹیکل ایشو کیسے ہے؟ یہ تو ایک جان گئی ہے. نہیں, پولیٹیکل ایشو ایسا ہے نا کہ جو ولی خان کے نام پہ یونیورسٹی ہے, اگر ہم چینج کریں گے تو سب سے پہلا الزام تو یہ بھی آئے گا نا کہ دیکھو یہ انہوں نے ولی خان کے نام ہٹانے کے لیے یہ کام کیا ہے. ہماری طرف سے تو کوئی ایشو نہیں ہے. اگر ANP کو اعتراض نہیں ہے اور اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہتے تو ہمارے لیے تو کوئی وہ نہیں ہے. ہم نے, آپ کو پتہ ہے جب APS کا واقعہ ہوا اور APS کے شہداء کے نام پہ ہم نے بڑے نام رکھے ہیں, اسکولوں کے نام رکھے ہیں, سڑکوں کے نام رکھے ہیں, تو ہمارے لیے اس طرح کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے جیسے باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ, یہ اور بات ہے کہ اس میں کوئی انٹرنیشنل چیز نظر نہیں آ رہی ہے, نہ ہی وہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ لگ رہا ہے, لیکن انہوں نے نام رکھ دیا باچا خان ایئرپورٹ, انٹرنیشنل ایئرپورٹ. وہ چیزیں ایسی ہیں کہ اب اگر ہم اس کو چھیڑنا چاہیں تو وہ کسی اور اس میں اینگل پر لیا جائے گا. ہمارے ساتھ موجود ہیں نیوز لائن کے صحافی ارکم. علی, آج بھی اس قسم کا توہین مذہب کے معاملے میں ایک پرتشدد واقعہ ہوا ہب بلوچستان میں, تفصیلات بتا سکتے ہیں؟ جی, یہ واقعہ جو ہے یہ ایک دن پہلے ہوا ہے کہ کوئی ہندو کمیونٹی کے کوئی تاجر ہیں, دکاندار ہیں, پرکاش کمار, ان کا ہوا ہے کہ یہ بات کی گئی ہے کہ انہوں نے کوئی اس طرح کا آبجیکشنیبل کانٹینٹ جو ہے وہ اپنے کسی سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر ڈالا ہے, اور لوگوں نے اس کو کمپلین کیا ہے, کسی نے کمپلین لانچ کی ہے. اس کے بعد کچھ لوگوں نے اس پہ تشدد کیا ہے, پھر پولیس نے آ کے اپنا رول پلے کرتے ہوئے اس کو ریسکیو کیا ہے اور اس کے اوپر FIR کاٹی, اور وہ اس کو جیل بھیج دیا ہے. لیکن جیل بھیج دیا. تو یہ کون لوگ تھے؟ جی, کون لوگ تھے علی جنہوں نے تشدد کیا؟ کتنا ہجوم تھا؟ اصل میں یہ آج دن میں پھر یہ ایک تھوڑا سا وہ ہونا شروع ہوا کہ لوکل تاجروں نے, انہوں نے اس پہ شور مچانا شروع کیا کہ یہ جو جس نے بلاسفیمی کی ہے اور اس کی جو ہے نا وہ لوگ, کیونکہ وہ ہندو کمیونٹی سے ان کا تعلق ہے, اور پھر ہب کی جو مارکیٹ ہے تو اس میں سمجھ لے کہ کوئی آدھی تو نہیں لیکن کوئی 40% کے لگ بھگ جو ہے نا وہ ہندو کمیونٹی کی دکاندار اور تاجر ہیں سارے. تو ان کا یہ تھا کہ یہ ایک طرح سے اس کو اس میں وہ انوالو ہے کچھ یہاں پہ, چونکہ یہ کچھ سیاسی جماعتیں ہیں, یہ جو فرق وارانہ بنیادوں پہ کام کرنے والی جماعتیں ہیں, ان کا بھی پچھلے سالوں میں اثر و رسوخ کافی بڑا ہے. اچھا. تو انہوں نے ایک مومنٹم کریٹ کرنا شروع کیا, پہلے پریس کلب کے باہر احتجاج کرنا شروع کیا اور پھر تھانے کی طرف منہ کر گئے. پھر تھانے پہ انہوں نے پتھراؤ بھی کیا اور وہ بھی ہوئی ہے جس میں کہ جو ADC ہیں وہ بھی زخمی ہوئے ہیں, جو DSP صاحب ہیں ان کو بھی پتھر لگے ہیں, اور ایک پولیس کانسٹیبل بھی زخمی ہوا ہے, اور آج ابھی ایک بچہ بھی, تھوڑی دیر پہلے ایک بچہ بھی اس میں جو ہے وہ زخمی ہوا. ٹھیک ہے علی, بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. شعب, آپ نے جیسے ہم نے سنا رپورٹر سے کہ آج بھی ظاہر ہے آپ کے صوبے میں تو نہیں ہوا, لیکن اس قسم کے کیسز واقعات سامنے آتے رہتے ہیں. آپ نے بات کی کہ ایسا چاہتے ہیں کہ مثال بنے, تو آپ کی نظر میں اس پر قابو پانے کے لیے کیا قدم اٹھایا جا سکتا ہے حکومتوں, صوبائی اور وفاقی حکومتوں کی جانب سے؟ اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ صرف گورنمنٹ نہیں بلکہ اس میں جو ہماری مساجد کے علماء ہیں وہ بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں. کیونکہ دیکھیں, یہ مذہب میں ہمیں ہرگز یہ اجازت نہیں کہ خود ہی قانون ہاتھ میں لیں اور خود ہی سزا دیں, خود ہی جج بنیں. تو میرے خیال سے تو ہمارا مذہب ہمیں کہتا ہے, تو اس کو چیز کو تھوڑا سا وہ کرنا پڑے گا ہمیں کہ بلاسفیمی لا موجود ہے. اگر کسی نے بلاسفیمی کا مرتکب ہوا ہے تو اس کے لیے تو لا موجود ہے, اس کو قانون کے حوالے کیا جائے. اب جیسے شوکت صاحب, جیسے آج جو تازہ واقعہ ہوا ہے اس کیس میں تو کیس رجسٹر بھی ہوا تھا, FIR بھی کٹ گئی تھی, اس کے باوجود یہ ہوا ہے نا. تو میں یہ عرض کروں کہ دیکھیں, یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے نا, چاہے وہ بلوچستان میں ہو چاہے وہ دنیا کے کسی کونے میں ہو. کل میں دیکھ رہا تھا ٹیکساس یونیورسٹی, اس میں فائرنگ ہو گئی, 2 بندے ہلاک ہو گئے. اب ٹیکساس یونیورسٹی کہاں پر ہے, اور یا وہ جو فائرنگ کرنے والے ہیں وہ اسٹوڈنٹ. تو یہ چیزیں ایسی ہے کہ یہ مائنڈ سیٹ ہے, اور یہ کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے, کسی مذہب میں بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس کو جو ہے نا ہم نے روکنا ہے, اور اس کی ہم نے جتنی حوصلہ شکنی ہو سکے کرنا ہے.
قانون سازی بھی ہو سکتی ہے، بالکل اس کے لیے ہونی چاہیے، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سخت قانون ہونا چاہیے، کیونکہ شوکت صاحب یہاں میں سوال پوچھنا چاہ رہی تھی، آپ نے بات کی قانون سازی بھی ہو سکتی ہے، اب آپ کے جو صوبے میں ظاہر ہے کولیشن پارٹنر ہے جماعت اسلامی، لیکن ان کی طرف سے مشال کے کیس میں بہت مختلف انہوں نے موقف اپنایا ہے پاکستان تحریک انصاف کے مقابلے میں، تو قانون سازی کس طرح ہوگی؟ نہیں دیکھیں، یہ میں صرف اپنی صوبے کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ تو پورے پاکستان میں ہونی چاہیے، اور تمام جماعتوں میں سے دیکھیں ہمارے ساتھ کوئی جماعت اسلامی تو ہماری حکومت میں ہے نا، لیکن اپوزیشن میں NP بھی ہے نا، یہ لوگ بھی تو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ ایک طرف یہ لا ہے، اس کو غلط یوز کیا جا رہا ہے، یعنی سیمپل سا ہے قانون، کوئی جنگل کا راج تو نہیں ہے پاکستان میں، اگر بلاسفیمی ہوئی ہے تو قانون کے حوالے کیا جائے، ایسا نہیں ہو رہا، تو میرے خیال سے اس کے لیے پھر ایک اور قانون سازی ہونی چاہیے کہ اگر خود کوئی، ویسے تو ہے لیکن یہ تھوڑا سا اس کو ذرا ہمیں پبلسٹی دینی پڑے گی تاکہ لوگوں کے اندر اویئرنس سے خوف یہ بھی آئے، یہ نہیں کہ میرا ایک بندے کو میں پسند نہیں ہوں یا مجھے کوئی پسند نہیں ہے اور میں اس پہ الزام لگا دوں کہ جی یہ بلاسفیمی کا مرتکب ہوا ہے، اب اس کی تحقیقات اس سے پہلے ہی لوگ سزا دینا شروع کر دیں، تو یہ میرے خیال سے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی وہ معاشرے میں نہ تو انتشار اور نہ ہی وہ ظلم زیادتی برداشت کرتے ہیں، اور نہ ہی انہوں نے اس کا کوئی درس دیا ہمیں، ہمیشہ انصاف، میرٹ، قانون، تو میرے خیال سے ہمیں اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جس کی خاطر ہم یہ غیر قانونی یا کوئی حرکت کرتے ہیں، تو ہمیں اپنے اس رحمت للعالمین کی طرف دیکھنا پڑے گا کہ وہ ہمیں کیا دیتا ہے، کیا کون سے درس وہ کیا ہمیں سکھاتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ شوکت صاحب، بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے پاکستان اور بھارت کی۔ پاکستانی لیفٹننٹ کرنل ریٹائرڈ حبیب ظاہر کی نیپال سے پر اسرار گمشدگی کا معاملہ اب تک حل نہ ہو سکا، زمین نے گل گیا یا آسمان نے کھا لیا۔ کرنل ریٹائرڈ حبیب ظاہر نیپال میں موجود نہیں، تمام شواہد بھارتی خفیہ اداروں کی جانب اشارہ کرتے ہیں۔ فیاض راجہ کی یہ رپورٹ۔ پراسرار انداز میں نیپال سے گمشدہ ہونے والے پاکستانی ریٹائرڈ کرنل حبیب ظاہر کی گمشدگی کو تقریباً 1 ماہ ہونے والا ہے اور ابھی تک ان کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ ان کی گمشدگی سے متعلق سفارتی ذرائع نے اہم انکشافات کیے ہیں، جن کے مطابق کرنل حبیب کے زیر استعمال سم کارڈ پر آخری سگنل نیپال کے شہر لمبینی میں مایا دیوی مندر کے قریب کالی دہا ٹاور سے موصول ہوئے۔ کالیڈا نامی بارڈر کراسنگ پوائنٹ مایا دیوی مندر سے محض 7 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ نیپال اور بھارت کے درمیان سرحد پر چیکنگ کا خاطر خواہ نظام موجود نہیں۔ حبیب ظاہر کو لمبینی ایئرپورٹ سے ٹیوٹا میک گاڑی میں بھارت نیپال بارڈر کی جانب لے جایا گیا۔ لمبینی میں گوتم بدھا ایئرپورٹ پر ڈولی رینچل نامی بھارتی شہری نے کرنل حبیب کا استقبال کیا۔ بھارتی شہری ڈولی رینچل 4 اپریل کو لمبینی پہنچا۔ نیپال اور بھارت کے درمیان سرحد پار کرنا انتہائی آسان ہے، شہری عموماً کاغذات کی جانچ کے بغیر سرحد پار کرتے ہیں۔ حبیب کو ملازمت کی آفر بھارت سے ہوسٹ ہونے والی ویب سائٹ کے ذریعے دی گئی۔ 6 اپریل کو جہاز 1:30 پر لینڈ ہوا۔ حبیب ظاہر 6 اپریل کی صبح کھٹمنڈو اور وہاں سے بہروا پہنچے۔ انہیں ریسیو کرنے والی گاڑی 11:30 سے حبیب ظاہر کے انتظار میں پارکنگ میں موجود تھی۔ کرنل حبیب کے لیے ایئر ٹکٹ، ہوٹل بکنگ اور لمبینی ایئرپورٹ پر ریسیو کرنے والے تینوں بھارتی ہیں۔ سفل چودھری نامی بھارتی شہری نے کرنل ریٹائرڈ حبیب ظاہر کے لیے کھٹمنڈو سے ٹکٹ خریدا۔ سابورا جورا نامی خاتون نے حیات ایجنسی میں کرنل حبیب کے لیے بکنگ کرائی۔ ڈولی رینچل نامی بھارتی شہری نے لمبینی ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ رینچل 4 اپریل کو لمبینی پہنچا تھا۔ رینچل نیپال میں مقیم نہیں تھا۔ معاملے پر پاکستان اور نیپال کے درمیان تعاون جاری ہے۔ نیوز وائز کے لیے فیاض راجہ، ڈان نیوز، اسلام آباد۔ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اعوان صاحب۔ بہت بہت شکریہ اعوان صاحب ہمیں وقت دینے کا۔ پہلے تو اب اس کو تقریباً 1 ماہ اس واقعے کو ہو گیا ہے اور اشارے تو یہی مل رہے ہیں کہ بھارت کے پاس ہے، لیکن ان کو واپس لانے کے لیے کوئی کوششیں؟
جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے. دیکھیے جی، یہ ایک ہنی ٹریپ تھا جو لے کیا گیا کرنل حبیب کے لیے، اور وہ اس جال میں پھنس گئے. اس کے تمام تر شواہد اس بات کے ہیں، جس طرح یہ ویب سائٹ انڈیا سے آپریٹ ہو رہی تھی، جتنے اس میں 3 کیریکٹرز انوالو ہیں، جن لوگوں نے ان کے لیے بکنگ کرائی، ٹکٹ بک کرایا، وہ سب انڈین ہیں. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو ایک ٹریپ ان کے لیے لے کیا گیا، جس میں یہ آ گئے اور پھر ان کو وہاں سے ہندوستان لے جایا گیا ہے. لیکن ان کا یہ پورا جو کھیل تھا وہ برے طریقے سے ناکام اس لیے ہو چکا ہے کہ اب اس کو کسی بارگین کے لیے وہ استعمال نہیں کر سکتے. وہ اس طرح کا کوئی الزام نہیں لگا سکتے کہ کرنل حبیب جاسوسی کر رہے تھے یا وہ ہندوستان میں موجود تھے، یا اس طرح کا کوئی الزام لگایا نہیں جا سکتا. اب سفارتی کوششیں ہیں، یا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا سکتی ہے گورنمنٹ آف پاکستان. پہلے تو ہم کوشش کر رہے ہیں نیپال گورنمنٹ کے ساتھ کہ وہ، چونکہ یہ ان کے ملک میں انہوں نے لینڈ کیا، وہاں اگر ان کے ملک سے انہیں کڈنیپ کیا گیا ہے تو ذمہ داری نیپال گورنمنٹ پر آتی ہے کہ وہ ہمارے ساتھ مکمل تعاون کریں اور سفارتی تعلقات کی قدر کرتے ہوئے وہ اس کی ریکوری میں پوری مدد کریں. لیکن اگر ایسا نہ ہو سکا تو پھر پاکستان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں چلے جائیں اور وہاں جا کر وہ اپیل کریں اور ان کو بازیاب کروائیں. جی میجر جنرل اعوان صاحب، اگر اب ایک طرف تو کرنل حبیب ہے، دوسری طرف جو لائن آف کنٹرول پر اس وقت جو مسئلہ چلا ہوا ہے، ہاٹ لائن کے ذریعے کوشش کی گئی کہ انڈیا کو بتایا جائے کہ ہم ملوث نہیں تھے، ان کے جو 2 فوجی جن کا سر قلم کیا گیا. لیکن آج ہی انڈین آرمی چیف جنرل بپن راوت کا انہوں نے کہا، اشارہ دیا کہ وہ جواب دیں گے. جی جواب دیں گے، اور دلی تو ظاہر ہے ڈٹا ہوا ہے، وہ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی فوج ملوث تھی. تو معاملہ پھر ہر چھوٹی بات پہ ایسکلیشن کی طرف جاتا ہے. دیکھیے جی، اس میں ایسکلیشن کے کوئی چانسز اس لیے نہیں ہیں کہ ہندوستان کو بہت اچھی طرح یہ علم ہے کہ پاکستان کی صلاحیت کیا ہے، ملٹری پوٹینشل کیا ہے، اور ان کو کس طرح کا جواب مل سکتا ہے. لیکن اس میں جو بات ایک جس لیے یہ سارا واویلا کیا جا رہا ہے، اس کا ایک پوائنٹ تو یہ ہے کہ پاکستان آرمی نے کبھی بھی لنچنگ نہیں کی ان دہشت گردوں کے جن کے ساتھ ہم 15 سال سے جنگ کر رہے ہیں. ان دہشت گردوں نے ایک دفعہ پاکستان کے 24 آرمڈ فورسز پرسنل کے گردنیں کاٹیں اور ان کو جس طریقے سے میوٹیلیٹ کیا ان کی باڈیز کو. اس کے باوجود جب وہ لوگ گرفتار ہوئے تو انہیں عدالت میں سزائیں دی گئیں، اور پاکستان آرمی نے کوئی ایسی غیر مہذب کارروائی نہیں کی. ایک ڈسپلن آرمی کی طریقے سے انہوں نے ان کے ساتھ کوئی ناروا سلوک نہیں کیا اور ان کو قانون کی بینٹ چڑھایا. لیکن ہندوستان ہم پر یہ الزام دیتا ہے کیونکہ ان کی یہ بڑے عرصے سے کوشش ہے کہ کسی طریقے سے دہشت گردوں کے ساتھ لنکیج پاکستان آرمی کا جوڑا جائے تاکہ ان کے اوپر ایک تو انٹرنیشنل فورم پر ان کو بدنام کیا جائے، دوسرا ان کو دہشت گرد قرار دلوانے کے لیے جو وہ کارروائی ہیں. جی اس پہ ہم گفتگو جاری رکھیں گے، لیکن چھوٹے سے وقفے کے نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. میجر جنرل صاحب، جب بریک سے پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ انڈیا ظاہر ہے کہ ہمیشہ سے کوشش رہتی ہے کہ پاکستان کو ایک ٹیررسٹ اسپانسرنگ ملک ہے اس کو وہ تاثر پھیلائے، لیکن جب ترکی، ایران، امریکہ سبھی نے پیشکش کی ہے کہ اب دونوں ممالک یعنی کہ انڈیا اور پاکستان بات چیت کریں، ہم ثالث بنیں گے، تو یہ کوشش انڈیا کی اس بار آپ کو لگتا ہے کہ ناکام ہو رہی ہے یا نہیں؟ دیکھیں، یہ کوشش ان کی وہ اپنے تئیں یہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان کو اس کوشش میں مسلسل ناکامی ہو رہی ہے.
उन्होंने जो भी 2 दफ़ा एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेज हुई हिंदुस्तान में, उन पर उन्होंने यही पॉइंट उठाने की कोशिश की। खुद अमेरिका ने इनकार किया पाकिस्तान को टेररिस्ट डिक्लेयर करने का, चाइना हमारी सपोर्ट में है, जो OIC या उन सब ने कहा कि कश्मीर में होने वाले जुल्म के लिए हमें इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स को भिजवाना चाहिए और फैक्ट फाइंडिंग मिशन कश्मीर में भेजने चाहिए। लेकिन हिंदुस्तान अपनी हद तक हर वक्त इस कोशिश में रहता है। इस वक्त तक उन्हें कामयाबी नहीं हुई, आइंदा भी नहीं होगी, क्योंकि वो आज तक किसी एविडेंस के साथ लिंकेज एस्टेब्लिश करने में नाकाम रहे हैं। पाकिस्तान का कश्मीर के अंदर जो कुछ हो रहा है उसके साथ वो लिंकेज आज तक किसी एविडेंस के साथ पेश नहीं कर सके। तो जब कोई एविडेंस ही ना हो तो वो क्या करेंगे? अब रही मसालियत की कोशिश या मीडिएशन की, इंडिया एक स्टेटस को पार है और वो कभी भी किसी की मीडिएशन या आर्बिट्रेशन कश्मीर के इशू पर कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। बिल्कुल। लेकिन अब जैसे इंडिया के अंदर जब जो साबिक रॉ के चीफ हैं उन्होंने अभी हाल ही में कहा है कि जो कश्मीर में गम और गुस्सा है वो उरूज पे पहुंच रहा है, और जो 90 की दिहाई के अगर इससे मुकाबला किया जाए तो इस वक्त सूरत हाल कश्मीर में ज़्यादा संगीन है। बिल्कुल ये सूरत हाल संगीन है। अजीत डोवल हों, उनके जहन पे एक भूत सवार है। नरेंद्र मोदी जो है उन्होंने एक हिंदुत्व का जो वो स्लोगन लेकर आए हुए हैं, वो माइनॉरिटीज़ को और बिलखुसूस मुसलमानों पर जुल्म करने में, उन्हें सुप्रेस करने में कोई कसर उठा नहीं रख रहे। लेकिन फारूक अब्दुल्ला ने और साबका रॉ चीफ ने जो स्टेटमेंट दी है, इससे उन्हें पता है। इसके ऊपर एक BBC का आर्टिकल भी आ चुका है कि कश्मीर की सिचुएशन हिंदुस्तान के कंट्रोल से बाहर निकलती जा रही है। जब बंदूक के सामने पत्थर उठाए हुए स्टूडेंट खड़े हो जाएं तो उस वक्त दुनिया को ये समझ लेना चाहिए कि अब ये मूवमेंट रुकने वाली नहीं है। अगर पाकिस्तान उनकी सपोर्ट कर रहा होता तो क्या वो निहत्थे और पत्थरों से इनका मुकाबला कर रहे होते? लेकिन हिंदुस्तान को ये चीज़ इसलिए हज़म नहीं हो रही कि वहाँ उनके हाथ में झंडा पाकिस्तान का होता है, नारा वो लगाते हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, और जो अपने शहादा को वो दफनाते हैं वो पाकिस्तान के झंडे में लपेट कर उनको दफनाते हैं। तो ये सारा जो कुछ हो रहा है ये एक रेफरेंडम है, ये वो प्लेबिसिट है, ये वो आज़ादी का नारा है जो यूनाइटेड नेशन के जी। लेकिन मेजर जनरल साहब, आपने जैसे बात की कि फारूक अब्दुल्ला भी कह चुके हैं, आज जो साबिक रॉ चीफ है उन्होंने भी कहा है, इंटरनेशनल मीडिया में भी इस पे रिपोर्टिंग हो चुकी है। लेकिन जो जैसे आपने भी फरमाया कि मोदी की जो हुकूमत है वो तो डटे हुए हैं, तो रोका कैसे जा सकता है? वेयर विल इट एंड, या विल दिस एस्केलेट इवन मोर इन कश्मीर? देखिए जी, ये अनफॉर्चुनेटली एस्केलेट होता रहेगा। हिंदुस्तान की जब तक बॉडी बैग्स की कास्ट बढ़ नहीं जाती उस वक्त तक हिंदुस्तान इसको मानेगा नहीं। उसकी वजह यह है कि इंटरनेशनल ज़मीर सोया हुआ है और जो भी बड़ी पावर्स हैं वो हिंदुस्तान को चाइना के ख़िलाफ़ काउंटरवेट के तौर पर बिल्ड करने के लिए उनको सपोर्ट कर रही हैं। ये पहले भी आपको पता है, जब यूनाइटेड नेशन में पाकिस्तान ने ये इशू उठाया था तो उस वक्त रशिया ने वीटो किया था। अब भी अमेरिका के पास वीटो पावर है, दूसरी कंट्रीज़ के पास वीटो पावर है। अगर चाइना और रशिया हमें सपोर्ट करें भी तो जो दूसरी 3 वीटो पावर्स हैं उनका कोई पता नहीं कि वो क्या करेंगे। लिहाजा इंटरनेशनल इस वक्त जो पॉलिटिक्स है, जियो पॉलिटिक्स है, वो मफाद की सियासत है। कौमें अपना मफाद देखती हैं। हाँ, मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि अगर ये जुल्म और बर्बरियत क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़ हो रही होती तो यकीनन वेस्टर्न वर्ल्ड एक फोरम पे आ जाती। जिस तरह उन्होंने ईस्ट तिमोर का डिसीजन कराया या सूडान का करवाया है, यकीनन वो ऐसा डिसीजन करवा चुके होते, उसको 70 बरस ना लगते। लेकिन चूंकि इसमें जुल्म में पिसने वाले मुसलमान हैं, लिहाजा मुझे वेस्टर्न वर्ल्ड और क्रिश्चियन डोमिनेटेड वर्ल्ड से ये कोई उम्मीद नहीं है कि वो तो हम इस तरह नहीं रख सकते, उम्मीद तो नहीं रख सकते। लेकिन मेजर जनरल साहब, अब पाकिस्तान और इंडिया की बात करें कि बार बार बात होती है कि जो हालात हैं बेहतर है कि बातचीत की जाए, सिफारती हल निकाला जाए। लेकिन जब मिसाल के तौर पर जब सज्जन जिंदाल आए थे और इतना शोर मचा था, वो क्या वाकई बैक चैनल की कोशिश थी? और इस तरह से जब मीडिया की तवज्जो उस पर पड़ती है तो ये कामयाब रह सकती है या नहीं?
देखिए जी, बैक चैनल जो होते हैं वो वज़ीर आज़म के दरमियान नहीं होते। ट्रैक 2 डिप्लोमेसी जो होती है उसमें कुछ और लोग मिलाए जाते हैं, कुछ और लोग डाले जाते हैं। हाकिम वक्त या चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री बैक डोर डिप्लोमेसी नहीं करता, बैक चैनल्स ऑपरेट पर्सनली नहीं करता। ये उनका पर्सनल बिजनेस विजिट था, या वो ही इज़ अ गो बिटवीन नरेंद्र मोदी एंड वज़ीर आज़म पाकिस्तान। लिहाजा वो उनका कोई प्राइवेट मैसेज दे के आए होंगे, कुलभूषण यादव के बारे में कोई डील करने आए होंगे, या कोई और इंटरनेशनल किसी पावर का मैसेज लेकर आए होंगे जो उनको रिलीफ चाहिए मनी ट्रेल में, उसमें कोई एक सजेस्ट करने आए होंगे। ये यकीनन बैकडोर डिप्लोमेसी नहीं है, क्योंकि कोई भी दुनिया का चीफ एग्जीक्यूटिव किसी मुल्क का खुद पर्सनली बैकडोर डिप्लोमेसी में इन्वॉल्व नहीं होता। उससे अगर वो बैकडोर है तो फिर फ्रंट डोर कौन सा है, ट्रैक 1 कौन है? लेकिन मेजर जनरल साहब, हमने ये भी देखा था कि परवेज मुशर्रफ के दौर में वो खुद ही बहुत पेश थे टू मेल्ट द आइस। नहीं, वो जो ट्रैक 2 उस वक्त हो रही थी उसमें कुछ रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर थे और कुछ सिविलियन नुमाइंदे थे जो बैकडोर डायलॉग कर रहे थे, विजिट कर रहे थे। ट्रैक 2 की होता तरीका ये है कि उसको एक आर्गूमेंट को या सिचुएशन को डेवलप किया जाता है, फिर उस पर बिल्ड ऑन करती है हुकूमत दोनों तरफ से। तो मगर हमने ये भी देखा था मगर हमने ये भी तो देखा था कि जब सार्क मीटिंग हुई थी और खुद वो हाथ भी मिला रहे थे परवेज मुशर्रफ, तो ये ऑप्टिक्स दीज आल्सो मैटर। नहीं, वो एक स्टैंड अप था बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, और वाजपेयी समझते थे कि ही हैड बीन बैकस्टैब्ड, और वो उस वक्त पाकिस्तान से डिस्टेंट थे, बातचीत करने को तैयार नहीं थे। इससे पहले अगर आप देखें तो क्रिकेट डिप्लोमेसी के नाम से जनरल ज़ियाउल हक का एक विज़िट था जो इंडिया में हुआ था, जबकि राजीव गांधी ने उन्हें इनवाइट नहीं किया था और वो इंडिया चले गए थे, और फिर राजीव गांधी को आना पड़ा था एयरपोर्ट पे उन्हें रिसीव करने के लिए। और दिस इज़ नाउ ऑन रिकॉर्ड कि उन्होंने जो उस वक्त उन्हें मैसेज दिया, उसके बाद ब्रॉस टैक्स एक्सरसाइज कैंसिल हो गई और इंडिया की फोर्सेस वापस चली गई। तो फिर ये इस तरह का एक बात यही होती है कि फौजी आमिर हैं, जब उन्होंने ऐसा काम किया तो उन पर उस तरह की तनकीद तो नहीं आए। अब अगर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ कोशिश कर रहे हैं, उनको फिर तनकीद का निशाना बनाया जाता है। नवाज शरीफ साहब अगर चले जाएं और हिंदुस्तान जाके नरेंद्र मोदी से बातचीत करें, या नरेंद्र मोदी अगर किसी इंटरनेशनल फोरम पर इनकी तरफ नहीं बढ़ रहे और ये अपनी सीट से उठ के चले जाएं और उनसे हाथ मिला दें, तो आई विल अप्रिशिएट एंड एवरी सेन पर्सन वुड अप्रिशिएट कि दिस इज़ एन एफर्ट। लेकिन अगर वो अपने स्टेटस से नीचे उतर के एक प्राइवेट बिजनेसमैन को अपनी एक ऐसी सिचुएशन में स्टेट गेस्ट हाउस में बुलाते हैं जहां ना कोई विटनेस है, ना कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, ना उसकी चीज़ सामने आई है कि क्यों वो आए थे, फिर वो जिस जगह मीटिंग हुई वहाँ का तो उनके पास वीज़ा भी नहीं था। तो अगर इस तरह की मशकूक हरकतें की जाएं तो उनको आप डिप्लोमेसी नहीं कह सकते। जनरल साहब, मशकूक कैसे था जब सारी मीडिया इस पे बात कर रही थी? नहीं, देखें उसके कंटेंट आज तक सामने आए हैं। व्हाट इज द स्टेटस ऑफ जिंदाल इन द इंडियन हायरार्की, और या उनकी रूलिंग एलीट में उस आदमी का स्टेटस क्या है? ही इज़ अ फाइनेंसियर ऑफ इंटेलिजेंस वार जो अजीत दोवल ने पाकिस्तान के अगेंस्ट वेज कर रखी है, और जितनी एनडीएस और उसके साथ जो रिलेशनशिप है उसमें फंडिंग ये शख्स करता है। और अगर ये शख्स एक तरफ पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ने में इंटेलिजेंस वॉर को फंड कर रहा है, अगर हम कहें कि जी वो पाकिस्तान में अमन कायम करने के लिए प्राइम मिनिस्टर के साथ अलहदगी में एक मुलाकात करने आया है, तो देखें शकूक तो होंगे। इसी तरह एक विजिट हुआ था मेजर जनरल एजाज अवान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा वक्त खत्म हो गया है, ब्रेक पे जाना है और ब्रेक के बाद हम आपको दिखाएंगे हमारी दिलचस्प वीडियो। वेलकम बैक टू द शो।
آج انٹرنیشنل فائر فائٹرز ڈے ہے اور پاکستان میں فائر فائٹرز کو اپنے فرائض کی انجام دہی میں خاصی مشکلات ہیں۔ اس صورتحال میں اگر کوئی خاتون اس پیشے سے منسلک ہو تو بڑی حیرانی ہوتی ہے۔ انٹرنیشنل فائر فائٹرز ڈے کے موقع پر پاکستان کی پہلی خاتون فائر فائٹر کے حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ۔ جنوبی پنجاب کے گاؤں کرمپور سے تعلق رکھنے والی شازیہ پروین پاکستان کی پہلی فائر فائٹر خاتون ہے۔ وہ اپنے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ کسی بھی ڈرل پر جانے کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے۔ وہ بچپن سے کوئی مختلف کام کرنا چاہتی تھی اور ان کا ماننا ہے کہ فائر فائٹنگ ایک انتہائی دلچسپ شعبہ ہے۔ کئی مہینوں کی مسلسل تربیت کے بعد ملتان کے نزدیک وہاڑی کے ریسکیو 1122 سے منسلک شازیہ پروین اپنے 600 دیگر مرد ساتھیوں کے ہمراہ ذمہ داریاں سر انجام دیتی ہے۔ شازیہ گزشتہ 7 برسوں سے سینٹر میں کام کر رہی ہے۔ اس کے خیال میں پاکستانی معاشرہ کیونکہ مذہبی ہے، اس لیے خواتین کسی ایمرجنسی کا شکار ہونے کے بعد یہ بہتر سمجھتی ہیں کہ انہیں کوئی خاتون ہی ریسکیو کرے۔ شازیہ کو بعض اوقات چند مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑا، مگر وہ ان پر زیادہ سوچتی نہیں اور اپنا کام کرنے میں فخر محسوس کرتی ہے۔ شازیہ کے گاؤں میں خواتین کھیتوں میں کام کرتی ہیں، مگر شازیہ کے والدین نے اس کی بھرپور سپورٹ کی۔ اس کے والد ایک ریٹائرڈ فوجی ہیں جن کی خواہش تھی کہ ان کی بیٹی ملک کی خدمت کرے۔ اور پروگرام کے آخر میں آپ کو دکھاتے ہیں 7 سالہ انو کی ویڈیو جو جسمانی طور پر ایک ٹانگ سے معذور تھی، لیکن اس کو مصنوعی ٹانگ لگنے کے بعد اس کو اسکول میں اس کی سہیلیوں نے کس طرح سے خیر مقدم کیا۔ نیوز وائز کا وقت اب ختم ہوا ہے اور مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔